अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। मुरक्कब इज़ाफ़ी हम पढ़ रहे थे और उसमें ज़मायर का इस्तेमाल, पहले मुरक्कब इज़ाफ़ी में इसम का इस्तेमाल देखा और फिर ज़मायर का इस्तेमाल। अब वाहिद मुज़क्कर गायब की जो ज़मीर है हु, ये हमें मुख्तलिफ तरह से नज़र आती है। जैसे पेश या ज़बर हो तो ज़मीर पर उल्टा पेश आता है, किताबुहु किताबहु। यानी मुरक्कब इज़ाफ़ी जब बन के आता है तो अगर पेश होगा इससे पहले, इस ज़मीर से पहले, या ज़बर होगा तो इस पे उल्टी पेश आएगी। और अगर इससे पहले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर हो तो ज़मीर पर खड़ी ज़ेर आती है, जैसे किताबी ही। और अगर इससे पहले या साकिन हो, यानी या हो और उसके ऊपर साकिन हो, तो ज़मीर पर ज़ेर आती है, सिर्फ ज़ेर, खड़ी ज़ेर नहीं, जैसे किताबी ही। और कोई और हर्फ साकिन हो या अलिफ हो तो ज़मीर पर सीधा पेश आता है, जैसे किताबाहु, मिन्हु। हालत नसब और जर की ज़मायर हुमा, हुम और हुन्ना को भी तब्दीली के साथ पढ़ा और लिखा जाता है। इनका असूल ये है कि अगर इन ज़मायर से पहले ज़ेर आ जाए या याए साकिन आ जाए तो इन्हें बितरतीब हिमा, हिम और हिन्ना लिखा और पढ़ा जाता है, जैसे बिहिमा, बिहिम, बिहिन्ना और अलैहिमा, अलैहिम, अलैहिन्ना। तो इसको आप नोट कर लें। आज की जो हमारी आयत हैं वो आयत नंबर 163 से है और इसका आगाज़ जो है वो मुरक्कब इज़ाफ़ी से ही हो रहा है। जो टॉपिक हम आजकल ग्रामर का पढ़ रहे हैं वो हरफ अतफ़ है, इलाहुकुम, इलाह तुम्हारा। मुरक्कब इज़ाफ़ी में मुज़ाफ़ मरफ़ू होता है और मुज़ाफ़ इलैह जो है वो मजरूर होता है, और ये कुम की ज़मीर बतौर मंसूब भी इस्तेमाल होती है और मजरूर भी इस्तेमाल होती है। तो यहाँ हम ये एज्यूम करेंगे कि ये कुम की ज़मीर जो है वो मजरूर है और मुरक्कब इज़ाफ़ी यहाँ पे बतौर मुब्तदा इस्तेमाल हुआ है। तो मुब्तदा जो है वो मुफ़रद भी आ सकता है और मुरक्कब सूरत में भी आ सकता है। तो ये एक छोटा सा जुमला है, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। इलाहुन हमें मरफू नज़र आ रहा है और ये मुब्तदा की खबर है, और वाहिदुन जो है वो इसकी सिफ्त है, यानी एक ही। इलाहुन वाहिदुन मुरक्कब तौसीफ़ी है जिसमें इलाहुन मौसूफ़ है और वाहिदुन उसकी सिफ्त है। फिर उसके बाद जो अगला जुमला है, ला इलाहा इल्ला हुवा अर्रहमान अर्रहीम। ला नहीं है, ये ला नाफिया जिन्स है कि इसके बाद जो इसम आता है ये अ, उस के अलावा जितने भी हैं उनकी नफ़ी कर देता है। ये ला नफ़ी जिन्स है। नहीं कोई ला इल्ला मगर, ये हरफ इस्तिस्ना है कि इसके बाद जो आएगा उससे पहले वाले सारे क्या हैं, मुस्तस्ना है उससे। जैसे मिसाल के तौर पे मैंने सब आम खाए सिवाय आम के। तो ये है इस्तिस्ना की मिसाल। तो नहीं कोई इला मगर कौन, हुआ वही अर्रहमान जो बहुत मेहरबान है, अर्रहीम नहायत रहम करने वाला है। तो ये जो ला है इसके बाद जो इसम आता है वो मंसूब होता है, इसीलिए ये ला इलाहा है। इल्ला मगर हुआ वही। तो हुआ यहाँ पे यहाँ से एक और छोटा सा जुमला इसमिया शुरू हो रहा है हुआ से। ये मुब्तदा है और अर्रहमान और रहीम इसकी खबर है। अर्रहमान अल्लाह का सिफाती नाम है, रहमतुन मस्तर से मुबालिगे का सीगा है, और अर्रहीम भी रहमतुन मस्तर से मुबालिगे का सीगा है, फ़ईल के वज़न पे।
اس میں دیکھیے یہ ایروز کی مدد سے سمجھایا گیا ہے۔ الہکم، الہ جو ہے وہ اسم ہے، اور کم ضمیر ہے، ضمیر جمع مذکر حاضر کی، اور یہ مل کر مضاف و مضاف الیہ بنا رہے ہیں، اور یہ مبتدا ہے، اور الہ واحد یہ موصوف اور صفت ہو کے خبر ہے۔ پھر اسی طرح یہ دیکھیے لا حرف نفی ہے، اور یہ الہ اس کا اسم ہے، اور اللہ جو ہے وہ حرف استثناء ہے۔ ہوا الرحمن الرحیم، ہوا یہاں پہ مبتدا ہے، اور الرحمن الرحیم اس کی خبر ہے، جس میں الرحمن موصوف ہے اور الرحیم اس کی صفت ہے۔ آیت نمبر 164، انا بے شک حرف مشبہ بالفعل فی خلق السماواتی پیدائش میں آسمانوں کی، یہ فی خلقی مرکب جاری ہے، اور خلق السماواتی مرکب اضافی ہے۔ السماواتی جو ہے یہ جمع مؤنث سالم ہے، اس کا واحد السماء ہے، والارضی اور زمین، تو یہ متعلق خبر ہو جائے گا، کیونکہ انا کی خبر یہاں پہ جو کہ مرفوع ہونی چاہیے تھی مسنگ ہے، تو اس کو ہم متعلق خبر کر دیں گے۔ پھر اگلا جملہ ہے واختلاف اللیل والنہار، واؤ حرف عطف ہے، اختلافی ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں، اختلافا یختلف اختلافاً، اور اس کا عطف جو ہے وہ خلق السماوات پہ ہو رہا ہے، کہ بے شک پیدائش میں آسمانوں کی اور ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں، اللیلی رات کے، والنہاری اور دن کے۔ والفلک التی اور کشتیوں میں، یہ اس کا ترجمہ اگر آپ دیکھیں تو کشتیوں کیا گیا ہے، یہ فلک واحد اور جمع دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ واؤ سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس کا بھی عطف پچھلے جملے پہ ہی ہو رہا ہے، کہ پہلی بات آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں، دوسری بات رات اور دن کے ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں، اور تیسری بات کشتیاں جو چلتی ہیں سمندر میں۔ تو فلک کے لیے التی آیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ سمائی مؤنث ہے، واحد مؤنث۔ تجری چلتی ہیں، یہ مضارع واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، جرا یجری جریانن سے۔ تو سمائی مؤنث کی جتنی بھی مثالیں قرآن میں آئیں وہ آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ فی البحری مرکب جاری، بما ساتھ اس کے جو، یہ ما موصولہ ہے، اور یہ مرکب جاری بن رہا ہے، ینفع وہ نفع دیتا ہے، مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ، نفع ینفع نفعن سے، الناسا لوگوں کو، مفعول بھی ہے۔ وما اور جو، ما یہاں پہ موصولہ ہے اس لیے اس کا ترجمہ جو کیا جا رہا ہے۔ انزلہ اتارا، ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، انزلہ ینزلو انزالن، یہ فعل ہے یہاں پہ، اللہ اللہ نے، فائل من السماء یا آسمان سے، مرکب جاری اس کو ہم کہیں گے متعلق فعل ہے انزلہ کے، مما ان پانی میں سے، یہ بھی مرکب جاری ہو کے متعلق فعل ہے انزلہ کے۔ پھر اگلا جملہ جملہ فعلیہ ہے، فاحیا پھر اس نے زندہ کیا، اس کا بھی عطف پچھلے جملے پہ ہو رہا ہے انزلہ پہ، کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اس نے زندہ کیا ساتھ اس کے زمین کو اس کی موت کے بعد۔ تو اس فا کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے جملے کی ہی کنٹینیویشن ہے۔ پھر اس نے زندہ کیا، ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، احیا یحیی احیاء ان،
بھی ساتھ اس کے متعلق فعل الارض زمین کو، یہ مرکب جاری ہو کے مفعول بھی ہے، اسی لیے یہ منصوب ہے بعد موتھا، اس کی موت کے بعد۔ مرکب اضافی اور ہا کی جو ضمیر ہے وہ الارض کی طرف جاری ہے، تو الارض بھی یہاں پہ سمائی مؤنث ہے اس کی موت کے بعد۔ اور بسا، اور اس نے پھیلا دیے، ماضی واحد مذکر، غائب کا صیغہ ہے بسا یا بسو بسن، اس کا عطف فاہیہ پہ ہو رہا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کیا، پھر اس نے پھیلا دیے اس میں ہر طرح کے جانور۔ فیہا اس میں مرکب جاری ہے، متعلق فعل، اور ہا کی ضمیر واحد مؤنث غائب کی کس کی طرف اس کا اشارہ ہے؟ الارض زمین کی طرف، اور یہ مؤنث کی ضمیر لائی گئی ہے چونکہ الارض سمائی مؤنث ہے، اس وجہ سے۔ من کلی دابتن، ہر طرح کے جانور، یہ مرکب جاری اور مرکب اضافی ہے، اور اس کو ہم متعلق فعل کر دیں گے۔ و تصریفی، اور تیز گردش میں، صرفہ یصرف تصریفاً، اس کا بھی عطف پچھلے جملے پہ ہے۔ الریاحی، ہواؤں کی، اس کا واحد الری ہے، والسحابی، اور بادل میں، اس کا واحد جو ہے وہ صحابتن ہے۔ یہ صحابتن کی جمع مکسر ہے الصحاب، المسخری، جو مسخر کیے گئے ہیں، یہ الصحابی کی صفت ہے، تو مرکب توصیفی ہو گیا یہ۔ بینہ، درمیان، السمائی، آسمان، والارضی، اور زمین کے، بینہ ظرف ہے، تو یہ جو ہے یہ المسخری سے متعلق ہے، بین السمائی والارضی۔ لآیاتن، یقیناً نشانیاں ہیں، لام لام تاکید، اور آیاتن جمع مؤنث سالم ہے، اس کا واحد آیتن ہے، لقومی یاقلون، واسطے اس قوم کے، یاقلون جو عقل رکھتی ہو، مزارے جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، عقل یاقلو، عقلن سے۔ آیت نمبر 164۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں یہ ایک جملہ تھا، اس میں السماواتی والارض، فی خلقی السماواتی والارض، فی خلقی جو ہے جار و مجرور ہے، مرکب جاری، اور السماواتی والارض، تو خلق السماواتی مضاف و مضاف الیہ ہے، تو اس کے بارے میں نے آپ کو کہا کہ یہ متعلق خبر ہے، کیونکہ یہاں خبر تو مسنگ ہے، مرفوع ہمیں نظر نہیں آ رہی، تو خبر کی غیر موجودگی میں مرکب جاری، مرکبات جو ہیں وہ خبر کے قائم مقام ہو جاتے ہیں۔ پھر آگے، واختلاف اللیل والنہاری، اس کا بھی جو عطف ہے وہ پچھلے جملے پہ ہو رہا ہے، یعنی خلقی پہ، تو یہاں پہ دیکھیں درمیان میں واو حرف عطف آیا ہے، تو اسی لیے النہاری کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کا عطف اللیل پہ ہو رہا ہے، اور اختلاف اللیل والنہار یہ مضاف و مضاف الیہ فارمیشن ہے۔ پھر اگلا جملہ، والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس، تو یہ آخر میں جو ہے ایک جملہ فعلیہ تھا، ینفع الناس، یہ اس ماں کے لیے صلہ بن رہا ہے، اور بما جو ہے وہ مرکب جاری ہے، یہ بما پچھلے تجری کے متعلق ہو رہا ہے، اور فی البحری بھی جار و مجرور ہو کے تجری کے متعلق ہے، تو تجری سے لے کر آخر تک جملہ فعلیہ جو ہے اس التی کا صلہ بن رہا ہے، التی اسم موصول کا، اور التی جو ہے اس فل کی صفت ہے، یعنی کوالٹی بتائی جا رہی ہے کہ وہ کشتی جس میں کیا کیا فائدے ہیں، کہ وہ سمندر میں چلتی ہے لوگوں کے نفع اور فائدے کے لیے۔ وما انزل اللہ من السماء من ماء، یہ آخری مرکب جاری انزلہ سے متعلق ہے، من السماء بھی انزلہ سے متعلق ہے، اور لفظ جلالہ اللہ فاعل ہونے کی وجہ سے مرفوع ہے، یہ جملہ فعلیہ اس ماء کے لیے صلہ بن رہا ہے۔ تو اس طرح سے جملے کی ترکیب کی جاتی ہے
ایک ربط اور کنیکشن کو جانا جاتا ہے کلمات کے درمیان۔ پھر یہ ایک جملہ ہے بعد موتیہا، بعد ظرف مکان ہے اور یہ مضاف و مضاف الیہ فارمیشن ہے۔ اس کو ہم کہیں گے کہ یہ فاحیا سے متعلق ہے، اور الارض مفعول بھی ہے اس فاحیا کا، اور فاحیا میں جو فاعل ہے وہ ہوا کی ضمیر ہے۔ کس نے زندہ کیا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے۔ اور بث فیہا من کل دابۃ، من کل دابۃ یہ مرکب جاری اور مرکب اضافی ہے، اور یہاں پہ بسا کا جو مفعول بھی ہے وہ مسنگ ہے۔ فیہا جار و مجرور ہو کے متعلق فعل ہے، اور بسا میں جو فاعل ہے وہ ہوا کی ضمیر تھی۔ کس نے پھیلا دیے؟ اللہ تعالیٰ نے۔ تو اسی لیے یہاں پہ ایک محذوف اسم جو کہ مفعول بھی تھا اس کی طرف ایرو کا نشان ہے۔ بگلا جملہ جو ہے وہ تصریف، اس کا عطف بھی السماء پہ ہو رہا ہے۔ بین السماء والارض یہ مضاف و مضاف الیہ فارمیشن ہے، اور یہ اس سے متعلق ہے، یعنی مسخری سے متعلق ہے۔ مسخری کیا ہے؟ صفت ہے السحاب کی، اور سحاب جو ہے اس کا عطف ریاح پہ ہو رہا ہے، اور تصریف ریاح جو ہے وہ مضاف و مضاف الیہ فارمیشن ہے۔ اسی لیے اس کا جو ترجمہ ہم نے کیا تھا تصریف ریاح، تیز گردش میں آسمانوں کی، تو جو مرکب اضافی ہے اس کے ترجمے میں کا کی کے استعمال ہوتا ہے۔ لآیات لقوم یاقلون، یاقلون ایک جملہ فعلیہ ہے، اور لقومن چونکہ مرکب جاری ہے تو مرکب جاری کے بعد آم، یہ آ رہا ہے، تو اس کو ہم کہیں گے کہ یہ اس کی صفت ہے قومن کی، لقومن کی۔ لآیات، لام جو ہے یہاں پہ لام تاکید ہے۔ آیت نمبر 165، ومن الناسی اور لوگوں میں سے مرکب جاری، اور یہ یہاں پہ خبر مقدم بن رہی ہے۔ مرکب جاری کبھی بھی مبتدا نہیں بنتا۔ من وہ جو، یہ مبتدا مؤخر ہے، یتخذ بنا لیتے ہیں، مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اتخذ یتخذ اتخاذا، من دون اللہ مرکب جاری اور مرکب اضافی۔ اندادن شریک، تو یہ مفعول بھی ہے، اس کا واحد ندن ہے۔ تو ہم نے قرآن کو جب انالائز کرنا ہے تو جو اعراب جس طرح سے آیا ہے ہم نے اس کو اسی طرح سے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، اور ریزن فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ اندادن یہاں پہ منصوب کیوں ہے، اور من یہاں پہ کیا بن رہا ہے۔ تو یہ ہے قرآن کے جملوں کو انالائز کرنا۔ یحبونہم کحب اللہ، وہ محبت کرتے ہیں ان سے، مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، احبا یحبو احبابن، کحب اللہ جیسے محبت کرنا اللہ اللہ سے۔ تو یہ مرکب جاری ہے کیونکہ کاف زبر کا جو ہے حروف جارہ میں سے ہے۔ یہ ایک جملہ فعلیہ بن رہا ہے جو اندادن کی کیا ہے؟ صفت ہے۔ نکرہ کے بعد جو جملہ آتا ہے وہ اس کی صفت کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ والذین، اور وہ لوگ، جمع مذکر غائب، آمنو جو ایمان لائے، ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، آمن یؤمنو ایمانا، اشدو زیادہ شدید ہیں، یہ افضل التفضیل کا صیغہ ہے اشدو، جیسے
अनसुरु सबसे ज़्यादा मदद करने वाला। तो इसका जो वज़न है वो अ, अफ उलू के वज़न पे ही आता है। हुब्बन लिल्लाह, मोहब्बत में अल्लाह के लिए। तो ये जो हुब्बन है ये भी हमें मंसूब नज़र आ रहा है। इसके मंसूब होने की क्या वजह है? इसको तमयीज़ कहा जाता है, वो इसम जो मिकदार, वज़न, फासला, तादाद या नौयत की वजाहत करके जुमले का इबहम दूर कर दे। तो अगर हम सिर्फ इतनी बात को ही देखते हैं कि वो लोग जो ईमान लाए ज़्यादा शदीद हैं, किस चीज़ में ज़्यादा शदीद हैं, तो हुब्बन ने आके वजाहत कर दी, जुमले का इबहम दूर कर दिया कि मोहब्बत में अल्लाह के लिए, इसीलिए ये मंसूब है। वलऊ यरा और काश अगर देख लें, यरा वाहिद मज़ार वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है रआ यरा रुयतन से। अल्लाह जीना वो लोग, अल्लाह जीना यहाँ पे फ़ाइल है, ज़लमु जिन्होंने जुल्म किया, माजी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है ज़लमा यज़लिमु ज़ुल्मन। इज़ यरौना जब वो देखेंगे, इज़ इसम ज़र्फ़ है, वक्त को ज़ाहिर करता है। यरौना तो ये कौन सा वक्त हमें दिखाया जा रहा है? आखरत का। मज़ारे जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है और इसका फ़ाइल जो है इसके अंदर ही हमें नज़र आ रहा है वक्त। कौन देखेंगे? जिन्होंने जुल्म किया। अलाज़ाबा अजाब को, ये मफूल भी होने की वजह से मंसूब है। फिर अगला जुमला जुमला इसमिया है। अन्नल कुव्वता बेशक तमाम तर कुव्वत, ये अन्ना का इसम है। लिल्लाही अल्लाह ही के लिए है। मुताल्लिक़ ख़बर जमिया सारी की सारी, ये इसका हाल बताया जा रहा है कि कुव्वत जो है वो सारी की सारी अल्लाह ही के लिए है। वन अल्लाह और बेशक अल्लाह शदीद अल अज़ाबी सख्त अजाब देने वाला है। लफ्ज़ जलाला अल्लाह जो है वो अन्ना का इसम है और शदीद अल अज़ाबी अन्ना की खबर है। अब इसकी तरकीब देख लेते हैं कि किस तरह से होगी। अंदादन मफूल भी है किसका? यत्तखिज़ु का। मिन दूनिल्लाहि मज़ाफ़ा मज़ाफ़ इलैहि फॉर्मेशन और मरकब जारी है। इसको हम मुतल्लिक फ़ेल कर देंगे और ये पूरा जुमला फ़ेलिया जो है वो मन के लिए सिला बन रहा है और मन मुब्तदा है और मिनन नासी जो है यहाँ पे मुब्तदा खबर मुकद्दम बन रही है यहाँ पे। तो मुख्तलिफ किताबों में एराब की जो तरकीब है वो थोड़ी सी डिफरेंट भी हो सकती है। युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह, युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह, ये पूरा जुमला फेलिया अंदादन के लिए सिफ्त बन रहा है। फिर वल्लदीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ये आखिरी लिल्लाह मुरक्कब जारी हुब्बन से मुतालिक है और हुब्बन जो है वो तमयीज़ है अशद्दु के लिए और अशद्दु जो है वो खबर है अल्लाज़ीना की। तो अल्लाज़ीना जो है यहाँ पे मुब्तदा बनाया गया है। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाबा, यरौनल अज़ाबा जुमला फ़ेलिया है, ये इसके लिए शर्त है और ज़लमू जुमला फ़ेलिया इस अल्लाज़ीना के लिए सिला है और ये अल्लाज़ीना यरा का फ़ाइल है। तो ये पूरा जुमला फ़ेलिया जो है इस लव के लिए शर्त बन रहा है। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमिया, जमिया जो है हाल बताया जा रहा है। लिल्लाहि जार व मजरूर, इसको हम मुतालिक ख़बर कर देंगे और अन्नल कुव्वता ये कुव्वता अन्ना का इसम होने की वजह से मंसूब है। वन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब, और ये भी बहुत सिंपल है। लफ्ज़ जलाला अल्लाह अन्ना का इसम है और आगे उसकी ख़बर है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।